جب ذکر ہوتا ہے کربلا میں بچوں کا تو عام طور پہ ہم آ کے فل اسٹاپ کر دیتے ہیں حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدس پر، وہ بچوں میں سب سے بلند مقام پر تھے، یاد رکھیں، لیکن وہ تنہا نہیں تھے. یہ ہمارے یہاں کربلا پر بھی یاد رکھیں رسم و رسوم کے چکر میں تھوڑا سا ظلم ہوا ہے. مثال کے طور پر بس ایک ڈیٹ ہو گئی، ہلکا سا ٹچ لگانا ہے اور اپنی ڈیوٹی پوری کر لیں گے، چلے جائیں، آج 6 ہے، آج 7 ہے، یہ ہے، باقی جو ہے وہ ان کا ذکر ہو یا نہ ہو، کیا جھنجھٹ میں پڑے ہیں، لوگ بور ہو جائیں گے، اگلے سال بلائیں گے نہیں بلائیں گے، کیا فائدہ، مجلس سخت ہو جائے گی، اصلا ضرورت کیا ہے پڑھنے کی جب خود بخود انسان پڑھ رہا ہے، کتاب کھولنے کی ضرورت کیا ہے. تو ذہن میں رکھیں کربلا میں اور بھی بچے تھے، لیکن سب سے بلند مقام وہ حضرت علی اکبر، حضرت علی اصغر کا، وہ شک نہیں. اور پھر ہم عرض کریں گے ذکر کوئی کمپٹیشن میں نہیں ہے، حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا ہے، ساتھ میں اوروں کا بھی ذکر کرنا ہے. ایک حضرت علی اصغر کی ذات مقدس تھی کہ تفصیل سے مصائب میں ذکر ہوگا، اور ان کے توسل کا بھی ہم ذکر کریں گے جو میں ہر سال کرتا ہوں. بچوں میں ایک امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ایسے صاحبزادے تھے کہ جو پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا جلوہ نظر آتا ہے ان کی ذات مقدس کے ذریعے سے، کہ جس وقت اسیر کیا گیا ان کی ایک زوجہ جو حاملہ تھی، اور جب شام سے گزارا گیا تو وہاں پر یہ بچہ ساقط ہو گیا. ساقط سے کیا مراد؟ ولادت سے پہلے ہی ساقط ہو گئے. ان کا نام رکھا تھا محسن. اب کمال کی بات یہ ہے جناب سیدہ کے محسن بھی ولادت سے پہلے شہید ہوئے، اور امام حسین کے ایک فرزند بھی جناب محسن ولادت سے پہلے شہید ہوئے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا اور انتقام کا جو جلوہ نظر آتا ہے کہ معاویہ جیسے کی قبر باقی نہیں ہے، یزید جیسے کی قبر باقی نہیں ہے. یہ جو بعض ہمارے مومنین شام میں جا کر معاویہ کی قبر ڈھونڈتے تھے، انتہائی غلط اور احمقانہ کام کرتے تھے، کیونکہ معاویہ کی تو قبر ہی نہیں ہے. کہاں گئی معاویہ کی قبر؟ معاویہ کی قبر بنو عباس کے بادشاہوں نے، اور سو کالڈ بنو عباس کے خلفاء جیسے ہی پاور میں آئے تو جو سب سے پہلا انہوں نے حکم دیا بنو عباس کے بارے میں، جو زندہ ہیں ان کو مارو اور جن کی قبریں ان کو کھود کے جو نکلے گند مند اس کو جلا دو. یہ تمام تواریخ شیعہ اور سنی میں کہ بنو عباس نے حکم دیا قبر کھودو، جو نکلے جلا دو. تو نہ مروان کی قبر چھوڑی، نہ معاویہ کی چھوڑی، نہ یزید کی چھوڑی. کس کی چھوڑی قبر انہوں نے بنو امیہ میں سے؟ یزید کے بیٹے جناب معاویہ ابن یزید کی چھوڑی، کہ جسے کہا جاتا ہے معاویہ صغیر، کیونکہ وہ اہل بیت کا طرفدار تھا. آج بھی ان کی قبر پہ لکھا ہوا ہے ھذا قبر معاویہ ابن یزید، نہ کہ یزید ابن معاویہ، نہ کہ معاویہ ابن ابو سفیان، ھذا قبر معاویہ ابن یزید من موالی اہل البیت، کہ جس نے سمجھا تخت و تاج چھوڑ دیا اہل بیت کی محبت میں، اور اپنے باپ کو بھی غلط کا، اپنے دادا کو بھی غلط کا. اس کا باپ بھی شیطان تھا، یاد رکھیں، معاویہ کا یعنی یزید، اس کی ماں بھی شیطان تھی. یہ جو لوگوں کے ذہن میں یزید کی بیوی اچھی تھی، وہ اس اچھی بیوی کا نہیں تھا، وہ ہند کا بیٹا نہیں تھا. اس کی ماں اتنی خبیث تھی کہ جس وقت اس نے اہل بیت کی محبت میں تخت و تاج چھوڑنے کی بات کی ہے تو اس کی ماں کا جملہ مشہور ہے، لعلک حیزتن فی خرقتن، اے کاش، ابھی جملہ آ رہا ہے لیکن بیان کرنا پڑے گا، اے کاش تو حیز بن کر کپڑے پہ ضائع ہو جاتا، تو پیدا نہ ہوتا، تو شروع میں ہی حیز بن کے ضائع ہو جاتا. یہ اس کی ماں کا جملہ تھا. ماں خود دشمن تھی اہل بیت کی، لیکن اگر ایسے خبیث ماں باپ کی اولاد بھی اہل بیت سے محبت کرنا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا، یاد رکھیں. تو کوئی قبر کا نام و نشان نہیں ہے، نہ پہلے ڈھونڈنا چاہیے تھا کسی کو، نہ اب ڈھونڈنا چاہیے تھا. تو اللہ کے انتقام کا جلوہ یہ ہے، نہ معاویہ کی قبر، نہ یزید کی قبر، اور جو سب سے بڑا شیطان تھا خود ان کے درمیان ایک کون، مروان، نہ اس کی قبر، نہ باقیوں کی قبر، لیکن امام حسین کے اس بچے کی قبر مشہد و سقط کے نام سے شام میں موجود ہے کہ جو پیدا نہیں ہوا تھا. امام حسین کی بیٹی کی قبر موجود ہے، کس کی؟ جناب رقیہ کی، 4 سال کی، 4 سے 5 سال. آج شام میں لوگ آتے ہیں کس کے لیے آتے ہیں؟ جناب زینب کے لیے، جناب سکینہ یا جناب رقیہ، ایک ہی نام، ان کے لیے آتے ہیں. معاویہ یا یزید یا مروان
ان کے لیے نہیں آتے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کا عظیم ایک جلوہ ہے. تو ایک بچہ تھا کون جو کربلا کے بعد شہید ہوئے, جناب محسن ابن حسین. کربلا ہی میں ایک بچہ اور, وہ تھے جناب محمد ابن ابی سعید ابن عقیل, کہ جس وقت امام حسین کی شہادت ہو چکی اور خیمے جلائے جا رہے تھے تو ایک چھوٹا سا بچہ خیمے سے گھبرایا ہوا باہر نکلا اور گھبرا کے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا. اور یہ بچہ تقریباً 5-6 سال کا تھا یا اس سے کچھ زیادہ, اور ان کا نام تھا محمد, اور وہ بیٹے تھے ابو سعید ابن عقیل کے, یعنی حضرت عقیل کے پوتے تھے. اور وہ گھبرا رہے تھے اور کچھ خواتین نے پکڑنا چاہا, اتنے میں ایک شخص نے جو ہے وار کیا اور وہ بچہ وہیں ختم ہو گیا. عصر عاشور جب خیمے جلائے گئے تو امام حسن کی نسل سے دو بچیاں, ان کی اپنی بیٹیاں نہیں ہیں کیونکہ اپنی بیٹیاں 3-4 سال کی نہیں ہو سکتی, ان کی نسل سے دو بیٹیاں, ایک ام الحسن اور ام الحسین, یا ام الحسن یا ام الخیر. یہ دو بیٹیاں تاراجی خیمے کے وقت یہ بچیاں شہید ہوئیں. حضرت عقیل کی صاحبزادی جناب عاتقہ, کہ جن کو امام حسین نے سفر میں تسلی دی تھی اور ہم نے اس دن بھی ذکر کیا تھا, وہ تاراجی خیام کے وقت شہید ہوئیں تازیانوں سے, جل کے گھوڑوں کی ٹاپوں سے. دو بچے کہ جو شام غریبہ میں ملے, اور انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو شام غریبہ میں ذکر کریں گے, وہ تھے جناب مولا امیر المومنین کے دو نواسے, جناب ختیجہ بنت علی کے بیٹے اور جناب عقیل کے پوتے عبد الرحمن ابن عقیل کے بیٹے. یعنی جس طرح سے حضرت عقیل کی شادی ہوئی تھی حضرت رقیہ بنت علی سے, تو عقیل کے بھائی, معذرت, جس طرح سے مسلم ابن عقیل کی, حضرت مسلم ابن عقیل کی شادی ہوئی تھی رقیہ بنت علی سے, اسی طرح سے شادی ہوئی تھی عبد الرحمن ابن عقیل کی حضرت ختیجہ بنت علی سے. ختیجہ بنت علی کے دو بچے تھے سعد اور عقیل. یہ دو بچے غائب ہو گئے تھے, مل نہیں رہے تھے, کس عالم میں ملے جناب زینب اور جناب ام کلثوم کو تفصیل سے بیان کریں گے. آپس میں لپٹے ہوئے تھے بیابان میں جو پودے ہوتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے مغیلان, مغیلان کی جھاڑیوں میں ایک دوسرے سے لپٹے ہوئے تھے. جناب زینب اور جناب ام کلثوم کو خوشی سی محسوس ہوئی ہوگی, ظاہر ہے کہ بچے زندہ ہیں, اور نہ جناب زینب اور جناب ام کلثوم اور کو خوشی سی محسوس ہوئی کہ چلو جی بچے زندہ ہیں. ان بچوں کو اٹھانے کے لیے ہلکا سا ہاتھ لگایا تو پتہ چلا کہ نہیں, یہ دم نکل چکا ہے, ایک جانب گر گئے. پھر ان بچوں کی لاشوں کو اٹھا کے لائے, اسی جانب ماں جناب ختیجہ بنت حسین پریشان تھیں. اب ان کے ذہن میں آیا ہوگا چلو دو بچے آغوش میں, لیکن یہ دونوں مر چکے تھے, شہید ہو چکے تھے. اور جو سب سے آخر میں شہادت ہوئی ہے جس بچے کی, اس بچے کا نام تھا عبداللہ ابن حسن. اور یہ عبداللہ ابن حسن تقریباً 11, 11.5-12 سال کے تھے, یا یہ کہ 10 سے 11, یا امام حسن کی شہادت سے پہلے پیدا ہو گئے تھے, یا یہ کہ ان کی زوجہ حاملہ تھی بعد میں ہوئے, بالکل 10-11. جس وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام زخموں سے چور ہو چکے تھے, جس وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے تیر لگ چکے تھے, جس وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام زمین کربلا پہ نیچے تشریف لا چکے تھے, کہ اور واضح کہا جائے کہ جس وقت زلجرہ سے زمین پہ گر چکے تھے, اور جس وقت امام حسین پہ شمر وار کرنے والا تھا, تو امام حسین کے خیمے سے ایک بچہ نکلا کہ جو امام حسین سے بہت عشق کرتا تھا, وہ یتیم تھا امام حسن کا, اور جناب زینب نے اور بیبیوں نے روکنا چاہیے, بچہ رک نہیں پایا, پیچھے بیبیاں بھاگ رہی تھیں, یہاں تک کہ یہ بچہ پہلے امام حسین کے پاس پہنچ گیا, اور جس وقت وار ہونے والا تھا امام حسین میں,
تو اس نے اس کی شخص کی مذمت کی، اس نے وہ تلوار بجائے امام حسین کے مارنے کی، اس بچے کے ماری، اس نے ایسے روکنا چاہا، دونوں ہاتھ جو ہے کٹ کے اس طرح سے کھال میں لٹک گئے۔ امام حسین نے اس آخر وقت میں اس بچے کو اپنی آغوش میں لیا، پھر ایک شخص نے نیزے یا تیر کے ذریعے سے امام کا دم نکلنے سے پہلے، امام کا سر قلم ہونے سے پہلے، امام کی آغوش میں اس فرزند امام حسن کو، عبداللہ ابن حسن کو قتل کر دیا۔ اجرکم اللہ۔ لیکن جو ایک سب سے مظلومیت تھی امام حسین کی، کہ دشمن بھی کہہ اٹھا کہ حسین پر ظلم ہو گیا، وہ ذات تھی جناب حضرت علی اکبر کی، جناب حضرت علی اصغر کی۔ اور جب بھی ذکر ہوتا ہے جناب حضرت علی اصغر کا، عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم لوگ توسل کرتے ہیں باقی تمام معصومین سے، لیکن شاید حضرت علی اصغر کو ہم بچے ہی سمجھتے ہیں اور ان سے ہم توسل نہیں کرتے، جبکہ یہ جو مقدس ہستیاں ہیں یا بچہ اور بڑا نہیں ہے۔ ایک واقعے کے بعد کہ ہم سب بھی ان سے اور اپنا تعلق مضبوط کریں اور خداوند تبارک و تعالیٰ ان کو ہماری شفاعت کا ذریعہ بنائے، وہ ہمیں پل صراط سے عبور کرائیں۔ حضرت علی اصغر، حضرت آیت اللہ مرزا قمی کے، جن کا تقریباً 200 سال پہلے وصال ہوا، وفات ہوئی، دنیا سے رخصت ہوئے، قوم کے بڑے مراجع میں سے تھے، ان کی قبر مطہر آج بھی حرم کے سامنے جو ایک قبرستان ہے جسے کہا جاتا ہے شیخین، وہاں پر ہے۔ اور ان کی قبر کی ایک فضیلت یہ ہے کسی کی اگر حاجت ہو تو وہاں جا کے قرآن پڑھے تو حاجت پوری ہوتی ہے۔ اب ایسی ذات کہ جس کی قبر پہ قرآن پڑھ کے لوگوں کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں اور وہاں پر ہر وقت مجمع لگا رہتا ہے، اگر آپ جائیں، وہ عام طور پر اپنے درس سے پہلے بعض دفعہ کہتے تھے کہ مصائب پڑھو، یعنی بعض دفعہ شاگرد دیکھتے تھے کہ استاد کہہ رہے ہیں کہ آؤ حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھو۔ اب یہ بات شاگردوں کے لیے ایک عجیب سی ہوتی تھی، مثلا ہر کچھ دن کے بعد کہتے ہیں جاؤ اوپر حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھو درس سے پہلے۔ تو بعض دفعہ شاگردوں نے سوال کیا، ایک دو شاگردوں نے سوال کیا کہ یہ آپ بعض دفعہ حضرت علی اصغر کے مصائب کا کیوں کہتے ہیں درس سے پہلے، کسی بھی اپنے شاگرد سے کہ آؤ اور حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھ دو۔ تو جناب مرزا قمی نے فرمایا کہ اصل میں میں توسل کرتا ہوں۔ اب انہوں نے اور پوچھا کہ حضرت علی اصغر کے کیوں، باقی کے بھی تو ہیں۔ تو جناب حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا قمی نے فرمایا کہ اصل میں جب میں ہر جانب سے شدید مشکلات میں گرفتار ہو جاتا ہوں اس وقت پھر میں حضرت علی اصغر سے توسل کرتا ہوں۔ یعنی عام مشکل میں نہیں، فرما رہے ہیں جب شدید مشکل میں گرفتار ہوتا ہوں تو میں حضرت علی اصغر سے کانٹیکٹ کرتا ہوں۔ اب ان کے شاگردوں نے پوچھا حضرت علی اصغر سے کیوں، کہنے لگے اس وجہ سے کہ شہدائے کربلا میں وہ بہت منفرد ہیں، حتیٰ امام حسین بھی ایسے نہیں ہیں، ایک ایسی صفت ہے کہ جو ان میں، جو امام حسین میں بھی نہیں ہے۔ البتہ ان سارے بچوں میں وہ صفت تھی نہیں تھی، یعنی ان باقی جو شہدا کا ذکر کیا ان میں بھی یہ صفت نہیں تھی۔ اب شاگردوں نے پوچھا کون سی ایسی صفت کہ جو حتیٰ امام حسین میں نہیں تھی اور جناب علی اصغر میں تھی، تو انہوں نے کہا کربلا ہے کسی شہید میں یہ صفت نہیں تھی۔ اب شاگردوں نے سوال کیا وہ کون سی صفت، کہنے لگے جتنے شہدائے کربلا تھے بالآخر تھوڑا سا اپنا دفاع کر سکتے تھے۔ یہ جن بچوں کا بھی ہم نے ذکر کیا یہ سب بہت بڑے، ان کے قدموں پہ ہم قربان ہو جائیں، لیکن یہ بھاگ سکتے تھے، دوڑ سکتے تھے۔ وہ بچے سعد اور عقیل دوڑتے ہوئے دور چلے گئے، جناب عاتقہ اور ام الحسن، اور ام الحسن یہ سب 8-8, 9-9 سال کی تھیں، ادھر سے ادھر بھاگے۔ لیکن جناب حضرت علی اصغر کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ منفرد ہیں، یہ ایسی صفت کسی میں بھی نہیں ہے۔ وہ صفت کیا ہے؟ وہ صفت یہ ہے کہ یہ اپنا ذرا سا بھی دفاع نہیں کر سکتے تھے۔